نہ حرم کی جستجو ہے نہ خیال بت قدا ہے نہ حرم کی جستجو ہے نہ خیال بت قدا ہے تیری بندہ پروری نے مجھے کیا بنا دیا ہے تیری بندہ پروری نے مجھے کیا بنا دیا ہے میں یہی کروں گا سجدے یہی میرا مدعا ہے جو ملا نہیں حرم سے تیرے در سے مل گیا ہے جس وقت ہجوم میں مستی ہو جس وقت ہجوم میں مستی ہو جس وقت ہجوم میں مستی انسان کا سنبھلنا مشکل ہے مست نظر اٹھ جائے جب ان کی مست نظر پھر ہوش میں رہنا مشکل ہے اٹھ جائے جب ان کی Thank you.
शराब नहीं कुछ जाए जब उनकी मस्ती नजर फिर होश में रहना मुश्किल है उठ जाए जब उनकी मस्ती नजर फिर होश में रहना मुश्किल है उठ जाए जब उनकी मस्ती नजर फिर होश में रहना इवज खून के मैं दौड़ रही है ये आपने देखा मुझे मखबूर नजर से उठ जाए जब उनकी मस्त नजर फिर होश में रहना मुश्किल उठ जाए जब उनकी मस्त नजर फिर होश में रहना मुश्किल है उठ जाए जब उनकी मस्त नजर फिर होश में रहना बिला नहीं जो गुरेदा है चंद पैमाने निगाह यार सलामत हजार में खाने उठ जाए जब उनकी मस्त नजर उठ जाए जब उनकी मस्त नजर फिर होश में रहना मुश्किल की दुकान पर कमजर को शराब पिलाना हराम है उठ जाए जब उनकी मस्त नजर फिर होश में रहना मुश्किल उठ जाए जब उनकी मस्त नजर फिर होश में रहना मुश्किल की इबादत ऐसा की कि कैसी ये रंगी होती है रिंदों की इबादत ऐसा की कैसी ये रंगी होती है नशा ईमान होता है सुराही दीन होती है उठ जाए जब उनकी मस्त नजर फिर होश में रहना मुश्किल है उठूंगा ना तेरी चौखट से होता है जो तेरे दर पे अदा होता है जो तेरे दर पे अदा मस्जिद में वो सजदा मुश्किल है होता है जो तेरे दर पे अदा मस्जिद में वो सजदा मुश्किल है होता है जो तेरे दर पे अदा मस्जिद में वो सजदा मस्जिद में वो
قدمِ یار پہ قربان ہونا یوں لکھا ہے میری قسمت میں مسلمان ہونا ہوتا ہے جو تیرے در پہ ادا مسجد میں وہ سجدہ بری گوری والے ہوتا ہے جو تیرے در پہ ادا مسجد میں وہ سجدہ پوجا کروں تمہاری ہے شوق میرے جی کا پوجا کروں تمہاری ہے شوق میرے جی کا دل کے معاملے میں کیوں دخل ہو کسی کا ہوتا ہے جو تیرے در پہ ادا مسجد میں وہ سجدہ بری گوری والے ہوتا ہے جو تیرے در پہ ادا مسجد میں وہ سجدہ بری گوری تمہارے رندوں کو یہ بھی کمال آتا ہے نماز میں بھی تمہارا خیال آتا ہے ہوتا ہے جو تیرے در پہ ادا مسجد میں وہ سجدہ بری والے ہوتا ہے جو تیرے در پہ ادا مسجد میں وہ سجدہ بری والے ہوتا ہے جو تیرے در پہ ادا مسجد میں وہ سجدہ میں نے در سنم پہ پڑھی اس طرح نماز کعبہ میری نماز کعبہ میری نماز پہ قربان ہوتا ہے جو تیرے در پہ ادا مسجد میں وہ سجدہ مسجد ہوتا ہے جو تیرے در پہ ادا مسجد میں وہ سجدہ بری والے ہوتا ہے جو تیرے در پہ ادا مسجد میں وہ سجدہ الگ حکما سے جدا دنیا سے الگ حکما سے جدا دنیا سے الگ حکما سے جدا رہتا ہے صدا رستہ ان کا رہتا ہے صدا رہتا دنیا سے الگ حکما سے جدا رہتا ہے صدا رستا ان کا کس دھن میں ہے ان کا دیوانہ کس دھن میں ہے ان کا دیوانہ یہ راز سمجھنا مشکل ہے کس سمجھنا
نہیں رکھتا کس دن ہوش و خرد سے گزر گیا سو بار تیری راہ گزر سے گزر گیا کس دن میں ہے ان کا دیوانا یہ راز سمجھنا رکھا تھا قدم یاد اتنا ہے کہ میں خانے میں رکھا تھا قدم یاد اتنا ہے کہ میں خانے میں رکھا تھا قدم کس کو دیکھا تھا وہاں پھر کیا ہوا بھول گئے کس دن میں ہم قسمت میں رہے گی محرومی قسمت میں رہے گی محرومی اے حسن صنم کے شیدائی قسمت میں رہے گی محرومی جب تک نہ جنوں ہو رہنما جب تک نہ جنوں ہو رہنما منزل پہ پہنچنا مشکل ہے جب تک نہ جنوں ہو
Yeah.
دل جان تو کوئی چیز نہیں دل جان تو کوئی چیز نہیں تسلیم فنا مستانہ